वेलकम टू पाक ड्रामा टीवी। आज हम आपको बताएंगे कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग पाकिस्तानी ड्रामास जो आपको साल 2020 खत्म होने से पहले देख लेने चाहिए। शुरू करते हैं ड्रामा सीरियल कुर्बान से, जिसमें इकरा अजीज और शहजाद शेख की अदाकारी ने कहानी को जिंदा कर दिया। कुर्बान की कहानी हीर नामी लड़की के गिर्द घूमती है, जिसके वालिद एक रोशन ख्याल इंसान है और अपनी बेटी को पढ़ने लिखने से नहीं रोकते। साथ ही वो उसे ये भी बावर करवा देते हैं कि तुम जिससे चाहोगी मैं तुम्हारी शादी उसी से करवाऊंगा। और इसी वजह से हीर न सिर्फ बेहद खुद एतमाद है, बल्कि प्यार मोहब्बत के मामले में भी खुद को रोकना ज़रूरी नहीं समझती। ड्रामे में बिलाल अब्बास ने हीरो का किरदार अदा किया है, जिसका नाम जमाल है और ये एक गरीब ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता है। ड्रामे में दिखाया गया है कि ज़िंदगी कोई फेरी टेल नहीं, बल्कि इसमें बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है और कभी कभी तो अपनी जान से भी हाथ धोना पड़ते हैं। ARY डिजिटल से पेश किए जाने वाले इस ड्रामे को अहमद भट्टी ने खूबसूरती से डायरेक्ट किया, जबकि इस ड्रामे का स्क्रीन पे लिखा है ज़फ़र महराज ने। इस ड्रामे को आई एंटरटेनमेंट के इश्तराक से पेश किया गया। ड्रामा सीरियल ऐसी है तन्हाई। ड्रामा सीरियल ऐसी है तन्हाई की मेन कास्ट में नादिया खान, सोनिया हुसैन और समी खान शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी मोबाइल फ़ोन के गलत इस्तेमाल पर बनाई गई है और दिखाया गया है कि किस तरह एक लड़की अपने मंगेतर पर भरोसा करके उसे अपनी नाज़ेबा तस्वीर देने जा रही होती है कि उसका मोबाइल फ़ोन छीन लिया जाता है और उसमें मौजूद तस्वीर इंटरनेट पर वायरल हो जाती हैं, जिसकी वजह से लड़की, जिसका किरदार सोनिया हुसैन अदा कर रही हैं, बड़ी मुसीबत में फंस जाती है। पाकीज़ा की बड़ी बहन का किरदार नादिया खान अदा कर रही हैं, जबकि अस्मा अब्बास ने इनकी मां का किरदार अदा किया। इस ड्रामे के हर दूसरे मोड़ में दिलचस्पी का ऐसा अंसर है कि देखने वाला देखे बगैर नहीं रह सकता। इस ड्रामे की ख़ास बात यह है कि इस ड्रामे की आउटडोर शूटिंग ज़्यादा की गई। इस ड्रामे में मुख्तलिफ़ लोकेशंस यानी कि हस्पताल, अदालत और मज़ार वगैरह को दिखाया गया, जिससे ड्रामे की दिलचस्पी बरकरार रहती है। ड्रामा सीरियल डर सी जाती है सिला। ड्रामा सीरियल डर सी जाती है सिला में यमुना जैदी की अदाकारी को बहुत पसंद किया गया, जबकि ड्रामे में नुमान इजाज़ ने एक मनफी किरदार अदा किया। यमुना जैदी का किरदार एक ऐसी मासूम लड़की का है जिसे जिनसी ज़्यादती का शिकार बनाया जा रहा है। यमुना जैदी, जिसका नाम ड्रामे में सिला है, अपनी मां के साथ रहती है, जिसका शौहर उन्हें छोड़ चुका है, जबकि सिला को अपने ही घर में नामुनासिब हालात का सामना करना पड़ रहा है और कोई उस पर यकीन भी नहीं करता। ऐसे में वो खुद को कैसे साबित करेगी और अपने हक की जंग कैसे लड़ेगी, यही ड्रामा सीरियल डर सी जाती है सिला का मरकज़ी ख्याल है। ड्रामा सीरियल खानी। ड्रामा सीरियल खानी में अदाकार फिरोज़ खान और सना जावेद की केमिस्ट्री को पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री की तारीख में रिकॉर्ड पजीराई मिली। ड्रामे में सना जावेद ने खानी, जबकि फिरोज़ खान ने मीर हादी का किरदार अदा किया। ड्रामे में दिखाया जाता है कि खानी एक गरीब ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती है, जबकि मीर हादी का ताल्लुक़ एक असर रसूख वाले सियासी ख़ानदान से है। जबकि ड्रामे की पहले ही एपिसोड में दिखाया जाता है कि मीर हादी खानी के भाई सारिम को 4 गोलियां मारकर दिन दहाड़े कत्ल कर देता है, और ना सिर्फ ये बल्कि उसे अपने किए पर कोई शर्मिंदगी भी नहीं होती, जिसके बाद वो ना सिर्फ खानी के घर वालों को डराता है बल्कि खानी से मोहब्बत भी कर बैठता है, क्योंकि उसका ख्याल है कि सभी लड़कियां उससे डरती हैं और जो लड़की उससे डरेगी नहीं वो उससे शादी कर लेगा। मगर सनम खान उन लड़कियों में से नहीं है। सनम की बेरुखी और मीर हादी का दीवानापन इस ड्रामे को बहुत दिलचस्प बना देता है। इस ड्रामे का OST राहत फ़तेह अली खान ने गाया है। 6 नवंबर 2017 को पेश किए जाने वाले इस ड्रामे की 31 एपिसोड्स थीं। ड्रामा सीरियल संगे मरमर। ड्रामा सीरियल संगे मरमर पाकिस्तानी रवायात की खूबसूरती और इन रस्म रवाज की वजह से पैदा होने वाली जज्बातियत के बारे में दिखाया गया। इस ड्रामे में पाकिस्तान के कबायली इलाकों के रस्म रवाज को दिखाया गया है,
جہاں ذرا سی بات پر قتل ہو جاتا ہے اور غیرت کے نام پر قتل کرنا کوئی بڑی بات نہیں سمجھی جاتی۔ ڈرامے میں نعمان اجاز نے ایک قبائلی باپ کا کردار ادا کیا، جبکہ میکال ذوالفقار ایک ایسا بیٹا ہے جو ان رسم و رواج سے نفرت کرتا ہے۔ کبرا خان نے اس ڈرامے کی ہیروئن کا کردار ادا کیا، جو محبت تو کسی اور سے کرتی ہے لیکن بیاہ کسی اور سے دی جاتی ہے۔ اسے ان جرائم کی سزا ملتی ہے جو کسی اور نے کیے ہوتے ہیں۔ اس ڈرامے کی کل 28 ایپیسوڈز ہیں اور ڈرامہ سیریل 1 ستمبر 2016 کو ریلیز کیا گیا۔ ہم ٹی وی سے ریلیز کیے جانے والے اس ڈرامے کی کل 28 ایپیسوڈز ہیں۔ ڈرامہ سیریل دو بول۔ ڈرامہ سیریل دو بول کو جیو انٹرٹینمنٹ سے پیش کیا گیا۔ اس ڈرامے کو سید وجاہت رؤف نے ڈائریکٹ کیا اور ثروت نذیر نے لکھا ہے۔ 5 مارچ 2019 کو ریلیز کیے جانے والے اس ڈرامے کی کل 30 ایپیسوڈز ہیں۔ ARY ڈیجیٹل کے اس ڈرامے کی اسٹار کاسٹ میں ہیرا مانی اور عفان وحید شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی ایک غریب لڑکے بدر کے گرد گھومتی ہے جسے ایک امیر لڑکی گیتی سے محبت ہو جاتی ہے۔ گیتی نہ صرف امیر ہے بلکہ کافی حد تک مغرور بھی ہے، مگر پھر بھی بدر اسے دل سے چاہتا ہے اور اسے اپنانا چاہتا ہے، اسی لیے وہ اس کی بے رخی کا جواب بھی نہ صرف ہنس کر دیتا ہے بلکہ اسے اس وقت اپناتا ہے جب اسے اس کے گھر والے چھوڑ دیتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل اورنگریزا۔ ڈرامہ سیریل اورنگریزا 28 جولائی 2017 کو ہم ٹی وی سے نشر کیا گیا۔ 31 ایپیسوڈز پر مشتمل اس ڈرامے کی اسٹار کاسٹ میں سجل علی، بلال عباس اور نعمان اجاز شامل ہیں۔ اس ڈرامے کا OST ساحر علی بگا نے بھی گایا، جبکہ ڈرامے کے OST میں سجل علی کی آواز بھی شامل ہے۔ اس ڈرامے کی کہانی باقی کہانیوں سے مختلف ہے، جہاں دکھایا گیا ہے کہ ایک بیٹی اپنے باپ کے نقش قدم پر چلے تو باپ کو یہ بات بھی پسند نہیں آتی۔ ڈرامے میں نعمان اجاز ایک ایسے باپ کا کردار ادا کر رہے ہیں جو ایک فلمی اداکارہ سونیا حسین پر عاشق ہے اور نہ صرف اس کو پسند کرتا ہے بلکہ اس سے شادی بھی کرنا چاہتا ہے، جبکہ وہ خود ایک معمولی سا شاعر ہے۔ ڈرامے میں سجل علی نے سسی کا کردار ادا کیا، جو نہ صرف بہت شوخ اور چنچل ہے بلکہ بہادر بھی ہے۔ اس ڈرامے میں سجل علی کی اداکاری کو خاص کر کچھ ایسے مناظر میں جو بہت جذباتی ہیں بہت پسند کیا گیا۔ ڈرامہ سیریل یہ رہا دل۔ ڈرامہ سیریل یہ رہا دل کی مرکزی کہانی کا کردار یمنا زیدی نے ادا کیا ہے۔ حیات ایک ایسی لڑکی ہے جسے کتابیں پڑھنا بہت پسند ہے اور یہ گھر میں اکیلی ہی رہتی ہے کیونکہ اس کے ماں باپ بچپن میں ہی مر چکے ہیں۔ ماں باپ کے فوت ہو جانے کے باوجود حیات اپنی زندگی میں بہت خوش رہنے کی کوشش کرتی ہے اور پھر اس کی ملاقات ہو جاتی ہے ذکی سے، جو خود تو شیف ہے لیکن ایک ماڈل سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ 26 ایپیسوڈز پر مشتمل اس ڈرامے کو ہم ٹی وی سے ریلیز کیا گیا، جبکہ ڈرامے کی دیگر کاسٹ میں احمد علی اکبر، جعفر انم گوہر، ارجمند حسین اور عمران پیرزادہ شامل ہیں۔ ڈرامہ سیریل رسم دنیا۔ ڈرامہ سیریل رسم دنیا ARY ڈیجیٹل سے پیش کیا جانے والا ایک سپر ہٹ ڈرامہ تھا۔ اس ڈرامے کی کل 30 ایپیسوڈز تھیں، جبکہ ڈرامے کو عمران نذیر نے لکھا اور رومی انشا نے ڈائریکٹ کیا۔ اس ڈرامے کی کل 30 ایپیسوڈز ہیں اور ڈرامے کی پہلی ایپیسوڈ 26 فروری 2017 کو ریلیز کی گئی۔ ڈرامے کی اسٹار کاسٹ میں ارمینا خان، سمی خان، بلال عباس، جاوید شیخ، سمینہ پیرزادہ، نادیہ ممتاز اور دیا مغل شامل ہیں۔ ڈرامے میں سمی خان اور بلال عباس دونوں ہی بھائی ہیں مگر فطرت کے یکسر مختلف، جبکہ ڈرامے میں سمینہ پیرزادہ بلال عباس کی ماں کا کردار ادا کر رہی ہیں، جبکہ حارب اور فارس دونوں ایک ہی لڑکی سے محبت کرتے ہیں جس کا نام حیا ہے۔ حیا کا کردار ارمینا خان ادا کر رہی ہیں۔ ڈرامے میں ارمینا خان کی خوبصورتی اور بلال عباس کی اداکاری کو بہت پسند کیا گیا۔ ڈرامہ سیریل گھر تتلی کا پر۔ ڈرامہ سیریل گھر تتلی کا پر جیو انٹرٹینمنٹ سے پیش کیا گیا۔ اس ڈرامے کی مین کاسٹ میں ایمن خان، شہزاد شیخ اور صنم چودھری شامل ہیں۔ یہ ڈرامہ کل 35 ایپیسوڈز پر مشتمل ہے
اور اس ڈرامے کو جیو انٹرٹینمنٹ سے پیش کیا گیا۔ ڈرامے کی کہانی دو سہیلیوں انجی اور شفق کے گرد گھومتی ہے۔ ایک طرف انجی تیز تراز لڑکی ہے، دوسری طرف شفق بہت ہی معصوم اور کسی پر بھی جلد بھروسہ کرنے والی لڑکی ہے، مگر پھر اس کو اپنے بھروسے کی ایسی قیمت چکانا پڑتی ہے کہ اس کا خود سے بھی اعتبار اٹھ جاتا ہے۔ ڈرامے میں دکھایا گیا ہے کہ کس طرح لڑکیوں کی بری صحبت ان کا گھر تک برباد کر سکتی ہے۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور کامنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں۔